6:36 हो रहे हैं और मैं ये सोच रहा था कि क्या पानी को पता था कि मगरिब का टाइम होने वाला है और मगरिब की अजान जैसे ही होगी उसी वक्त उसने सूखना है, बुझना है। दिन के टाइम, रोशनी के टाइम, गर्मी के टाइम तब तो नहीं सूखा वो इतनी जल्दी। कंपैरिजन वाइज देखा जाए तो ये वाला सूख भी गया था, वो वाला फिर भी बचा था, राइट। इधर दिन ख़त्म हुआ है, मतलब सूरज उधर गुरूब की तरफ गया, इधर मगरिब की अजानें हो रही थी, उधर वो पानी गायब था मेरी नज़र पड़ी तो। हाउ इज़ दिस पॉसिबल? पानी कैलकुलेशंस कर रहा है बैठ के, पानी मगरिब का इंतज़ार कर रहा था, पानी सूरज डूबने का इंतज़ार कर रहा था। क्या बात है। तरोताज़ा पानी अल्लाह ही रखता है, उसने दिखाया है, खुद ही कंपैरिजन करवा दिया कि देख लो, अपनी आंखों से देखो। एक तरफ का पानी सूख रहा है, दूसरी तरफ का पानी ताज़ा है। एक तरफ का पानी ख़त्म, दूसरी तरफ का पानी बाकी है। और दोनों पानी मौजूद हैं, बाकी सारा पानी वहाँ पे सूखा। उधर ज़्यादा पानी भरा हुआ था जब मैंने उसको हटाया था। इधर तो फिर चंद कतरे टपक गए थे उससे, तो उसकी वो पानी वानी थोड़ा वो टपका था, तो उधर फिर उनके अंदर वो सूख जाना और ये ना सूखना। वाह भाई वाह। जहाँ धूप फिर भी उधर ज़्यादा पड़ती भी गई, बल्कि इधर धूप ज़्यादा पड़ रही थी। हाँ, इधर को जो इफ़ेक्ट देखा तो उसूलन तो इसको जो सूखना जल्दी चाहिए था गर्मी की गर्माहट से, पर वही नहीं हुआ। मतलब फिज़िक्स के कानून उल्टे ही जगह है ना, या उल्टे कर दिए गए, या चल ही नहीं रहते। सवाल तो ये। बस सबसे अहम बात यही थी कि हाउ द हेल पानी को ये पता था कि मैंने मगरिब होते ही गायब हो जाना है। फ़र्श को कैसे पता था मगरिब होते ही पानी सुखा देना है? मैंने अपने हाथों से कोई नहीं पूछा, मेरे को कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तो खुद निशानियाँ देख देख के हैरान हो रहा हूँ कि मेरे साथ अल्लाह कर क्या रहा है, ये किस किस किस्म की निशानियाँ दिखा रहा है वो। मैं हैरान हूँ, मेरी अकल काम नहीं कर रही। भाई मेरी अकल काम नहीं करी तो किसी काफिर की अकल कैसे काम करेगी इस मामले में? क्योंकि ये सब चीज़ें मैंने पहले कभी ना इस तरह देखी ना गौर की। शायद पहले भी कभी होता हो, एक बात कर रहा हूँ, लेकिन अगर पहले कभी होता तो चलो, पहले कभी भी होता है तो असल मकसद ये नहीं कि हो रहा है नहीं हो रहा, ये तो मोटिव ही नहीं है ना, गोल ही मकसद ही नहीं है मेरा। अगर पहले भी हो रहा है, कभी भी हो रहा है, कर कौन रहा है? ये खुद ब खुद नहीं हो रहा, मोटिव ये है। ये कायनात खुद नहीं चल रही, मोटिव ये है। ये ऑटोमेटेड नहीं चल रहा, मोटिव ये है। इसको अल्लाह कर रहा होता है। पानी को सुखाता भी अल्लाह है, पानी के फ़र्श के अंदर से जो गर्मा, ये जो पानी को फ़र्श जो खींच लेता है, ये भी अल्लाह करता है। ज़मीन जब पानी पीती है तो वो भी अल्लाह ही के हुक्म से पीती है। ज़मीन अगर पानी नहीं पीती तो अल्लाह के हुक्म की वजह से नहीं पीती। किसी जगह सैलाब आ जाता, पानी खड़ा रहे, अल्लाह ना चाहे तो पानी हटेगा नहीं वहाँ से। लोग तड़प जाएंगे, बिलक जाएंगे पानी सुखाने के लिए, पर नहीं होगा। और अगर अल्लाह चाहे तो उस पूरी बस्ती का पानी आनन फानन ज़मीन के अंदर चला जाएगा। अल्लाह की इतनी कुदरत है, बल्कि इससे ज़्यादा ही कुदरत है। तो लोग जो अभी पानी से डूब गई इतनी सारी बस्तियाँ पाकिस्तान में, कितना तबाहियाँ हो गई हैं, कितना पानी खड़ा हुआ है। मैं तो अभी भी बता रहा हूँ, मैं अभी फिर बता रहा हूँ। मैं ज़रा कैमरा बड़ा कर दूँ, मुखड़ा आ जाए हमारा, अच्छा लगता है ज़रा बात करने में, सुनने वाले बंदा भी दिखता है। तो अगर पाकिस्तान के लोग चाहते हैं या दुनिया में किसी भी मुल्क में कोई तबाहियाँ हो रही है, बर्बादियाँ हो रही हैं उनके लोगों की करतूतों की वजह से, अल्लाह अगर उनको सज़ा दे रहा है, इबरत का निशान बना रहा है या तब भी कर रहा है, तो बड़ा सीधा सा सलूशन है कि वो पूरी आबादी के लोग, बस्ती के लोग, जिन जिन के घर हैं, वो उसी वक्त तौबा करें, माफ़ी मांगे अल्लाह से। सारे मजमूई तौर पर, इज्तिमाई तौर पर माफ़ी मांगे अल्लाह से कि अल्लाह हम अब सब अपने गुनाह छोड़ते हैं, अभी छोड़ते हैं, आज से ही छोड़ते हैं, नियत कर रहे हैं कि छोड़ते हैं, अब नहीं करेंगे। वो गलती बाद में हो जाए फिर माफ़ी मांगेंगे, लेकिन एक लाइन में आ जाएंगे। अगर लाइन से पटरी नीचे गिरी, वापस पटरी पे आएंगे, तौबा करते रहेंगे और आगे चलने की अब करेंगे, इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करेंगे। नियत तो करें ना, इरादा तो कर लें। अगर करें और अल्लाह से माफ़िया मांगे, मैं कह रहा हूँ लोगों के जो कीमती घर लेके बैठे ना, करोड़ों के घर पानी में डूबे। अबे एक आइडिया मिल गया मुझे यहीं पे, थैंक यू अल्लाह। करोड़ों के घर पानी में डूबे हुए, करोड़ों के घर किसी काम के नहीं है, करोड़ों की बस्तियाँ वैसी ही पड़ी हुई हैं। मज़ा आ रहा है ना? अभी तो सीन शुरू होगा, अभी तो पार्टी शुरू हुई है ज़बरदस्त वाली। लेजेंडरी फ्रीलांसर ऑफ पाकिस्तान, हाँ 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 वही। ओ माय गॉड, आज अल्लाह ने अजीब वगैरह मंजर दिखाए। और मेरी एक सीरीज़ बनी है कोल्ड वेदर की, तो कोल्ड वेदर की सीरीज़ देखना, पता लगेगा इन बादलों के साथ आज अल्लाह ने किया क्या। ये काले बादल सफ़ेद बादलों के साथ सुबह क्या किया, और दोपहर में क्या किया, और शाम में क्या किया, और अब क्या किया। जब मैं ये इस वक्त वीडियो बना रहा हूँ तो इस वक्त ये बादल उड़ते हुए आ रहे हैं, आए आए हाय, और उधर चांद चमक रहा है। खूबसूरत खूबसूरत इन्वायरमेंट बनाता है मुसलमान को, तो वो दे रहा है जन्नत में खूबसूरत इन्वायरमेंट, फ्रीडम, खाना पीना, ये सब खाओ पियो उन अमाल के बदले जो दुनिया में तुम करते थे। तो मुझे इन अमाल के बदले में ये जो मैं वीडियोस बनाता हूँ ना, लोग कहते हैं तुझे क्या मिलता है? अबे भैया, तरोताज़ा खाना मिलेगा, तरोताज़ा पानी मिलेगा, इन्जॉयमेंट मिलेगी, फ्रीडम मिलेगा, हमेशा की ज़िंदगी मिल रही है।
مطلب کہتے ہیں پیکج کیا ہے اسلام میں، پیکج کیا ہے بھائی؟ اسلام کا پیکج یہ ہے اسلام قبول کر لو اور اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کر لو. وہ تم سے نہیں کہہ رہا 100% پرفیکٹ ہو جاؤ، کوشش. صبح اٹھنے کے بعد رات سونے کے درمیان میں کوشش کرو کہ اسلام کے مطابق ہی کھانا پینا سونا جاگنا ہگنا موتنا کچھ بھی، ایون پڑھنا اور بزنس کرنا بھی اسلام کے مطابق. تو یہ ساری چیزیں جب جیسے جیسے جتنی زیادہ ہوتی جائیں گی اتنا زیادہ اچھے مسلمان ہوتے جاؤ گے، اور اینڈ میں جنت ملے گا، اینڈ کا پیکج، اور ہمیشہ کی زندگی، امورٹل لائف ہے، ساتھ میں پاورفل وائف ہے، ایک بھی نہیں کئی 100 وائفس ملیں گی، 70 پورے نہیں. ابے 70 کا تو اسے بتایا جاتا ہے نا، مولوی لوگ بتاتے ہیں، میں پہلے سے سن لو 70 کی کوئی لمیٹیشن نہیں، وہاں انلمیٹیڈ لائف میں 70 سے کوئی کام ہوگا مرد کا؟ عجیب بات کرتے ہو یار، ہمیشہ کی زندگی گزارنی ہے، 70 کی تو کوانٹٹی معنی نہیں رکھتی وہاں پر. تو خیر لوگ سمجھتے نہیں ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہمیشہ کی زندگی، بادشاہوں والی زندگی اللہ دے رہا ہے، بادشاہ بنائے گا تمہیں. تو بادشاہ بننے کے لیے آ جاؤ کم سے کم اسلام میں تو تمہیں اب لالچ دے رہا ہوں، لالچ تو دینا پڑے گا نا بھائی. قرآن میں اللہ نے دیے نہیں ہے لالچ، یہ ہے وہ دے رہا ہوں یہ دے رہا ہوں وہ دے رہا ہوں، بس یہ دنیا میں رہتے ہوئے یہ کام نہ کرنا. تو میں بھی تمہیں کہہ رہا ہوں آ جاؤ اسلام میں. آج کی نشانی کافی نہیں ہے تر و تازہ لاش کے حوالے سے. اگر میں یہ بتاؤں وہی والی بات کہ میری سیریزیں دیکھو، ویڈیوز دیکھو لاشوں پر، کہ نیک مسلمانوں کی لاشوں کو اللہ قبروں کے اندر بھی تر و تازہ رکھتا ہے اور زمین کے اوپر بھی تر و تازہ رکھتا ہے. جو پانی تر و تازہ رکھ کے دکھا سکتا ہے وہ لاش کو نہیں رکھ سکتا. کر رہا ہے، آلریڈی کر رہا ہے. کتنی نشانی ہے. اب تمہیں یقین آئے گا کہ یار بات تو ٹھیک ہے، اگر اللہ پانی سے کر سکتا تو اور کسی چیز سے نہیں کر سکتا. پانی سے ہی تو اس نے مخلوق بنائی ہے، پانی کے ذریعے تو مخلوق بنائی ہے چلنے پھرنے والی. یہ ساری مخلوق کی بات نہیں کر رہا، جو جاندار مخلوقات ہیں وہ سب پانی سے بنی ہوئی ہیں، پانی سے، کلیئر کٹ پانی سے. میں اس سے پہلے کہ بند کروں تو میں ایک مزے کی چیز دکھاتا ہوں. اب کیونکہ تر و تازہ کی بات ہے نا پانی کی، اب موبائل پہ میں لائٹ آن نہیں کر سکتا اور ویڈیو بند بھی نہیں کرنا چاہ رہا، تو کوئکلی دکھا کے بس بند کروں گا، ویسے بھی اندھیرا ہونے والا. تم یہاں پہ ایک چیز نوٹ کرو، یہ دکھ رہا ہے اللہ مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے. یہاں صرف بجری پڑی تھی، یہ مٹی وغیرہ رکھی بھی ہوگی، پتہ نہیں کب پانی برسا کیا ہوا، اللہ نے پوری زمین ہی آباد کر دی. اب یہ اس کو اگر اوپر سے دیکھو نا تو ایسا لگے گا جیسے ایک جزیرہ ہے اور اوپر سے سمجھو ایک دیو ہے جو ہوا میں اڑتا ہوا آ رہا ہے، وہ نیچے جزیرے میں لوگ چل رہے ہیں پھر رہے ہیں اور اتنے بڑے بڑے درخت نکلے ہوئے ہیں. اس عظیم جیٹ تو مردہ زمین تھی اور اللہ نے اس کو زندہ کیا. اب اس کے اندر یہ پودے نکل رہے ہیں اور ساتھ میں مزے کی چیز یہ کہ اس میں پھول بھی نکال دیا اللہ نے. یہاں بھائی یہاں پہ پکا فرش ہی ہے، اس پہ صرف مٹی پڑی ہوئی تھی، اس کے اندر مٹی میں سے یہ نکل کے آ گئے. اب کوئی خدا کا انکار کرنے والا کہے گا یہ نکل کر آ گئے، یہ آ گئے یہ نکل گیا یوں ہو گیا، اور پھول بھی بن رہے ہیں آہستہ آہستہ. اب پتہ نہیں کب کیا ملے، کیسا نا اس میں سے انار انگور اور پتہ نہیں کیا کیا نکلنا شروع ہو جائے معجزاتی طور پہ، اور میں پاگل ہو جاؤں کہ کیا ہے. خیر چھوڑو، تو اللہ کر سکتا ہے، وہ ایسا کرنا چاہے وہ بھی یہ بھی کر سکتا ہے. یہ دیکھو نا مٹی ایک ہے، پانی ایک ہے، سب کچھ ہے وہی ہے، لیکن چیزیں الگ الگ نکل رہی ہیں اس میں سے. نہ میں نے یہاں بیج ڈالا ہے، نہ یہاں پہ میں نے آگے کوئی کھودا ہے، نہ میں نے اس میں کچھ کیا، میں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے اس کے اندر. یہ تو بس پڑے ہی یہ الگ آ رہا ہے، یہ الگ ڈیزائن ہے، گھاس الگ نکلی ہوئی ہے، پھول الگ نکل رہے ہیں، ادھر سے الگ نکل رہا ہے. مطلب واٹ کائنڈ آف ڈفرینٹ تھنگس آر دیز. تو کافر یہ کہتے ہیں کہ گاڈ نہیں ہے، یہ خود ہی ہو رہا ہے. کیا بیتو کی بات ہے یار، خود ہی کیسے نکل جائے گا. ابھی میں یہاں سے کھودوں، میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، پتہ نہیں پبلش کی نہیں کی، نہیں ہوئی تو آ جائے گی وہ بھی انشاءاللہ. میں نے اس کو کھود کے دکھایا تھا، سورس کہاں ہے، سورس ہی نہیں تھی کوئی اندر، خالی پڑا ہوا تھا مٹی. تو یہ اور جو کہتے ہیں رام بنا رہا ہے، یہ رام، یہ گھاس بنا رہا ہے، رام وشنو اس وقت گھاس بنا رہا ہے، ہنومان گھاس بنا رہا ہے. یہ ان کو تو لوگوں نے بنایا ہے، وہ کیا کہ اس کو بنائیں گے، وہ تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتے جب لوگ نہیں تھے. لوگوں نے بنایا ہنومان رام کرشنا وشنو کے کانسیپٹ کو، جھوٹی کہانیاں بنا کے جھوٹے کانسیپٹ بنا دیے، فضول قسم کی بات ہے. ابھی 10 منٹ کا ڈویل کیمرہ ہوتا ہے، میں 10 منٹ پورا ہی کرتا ہوں، میری عادت ہے. اب 8-9 کے اوپر پہنچ ہی جائے بات نا تو میں پورا ہی لے کے جاتا ہوں. تو اب مجھے بتاؤ کہ اسلام قبول کر رہے ہو یا نہیں کر رہے؟ تر و تازہ پانی ہے، تر و تازہ ایمان لاؤ، تر و تازہ اپنے آپ کو کرو. میں بتا رہا ہوں تمہارے سارے گناہ معاف کر دے گا اللہ، سارے گناہ معاف. ابے میری ویڈیو کا ہاں سارے گناہ معاف. ابھی اسلام قبول کرو، سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور جتنے گناہ کیے تھے، جتنے ایفرٹس لائف میں کبھی کیے تھے، ان کے بدلے نیکیاں ملیں گی، انعام ملیں گے، گاڑی بنگلہ بچیاں سب ملے گا. بس آ جاؤ اسلام میں. ختم. میرا کوئی لالچ نہیں، میں تم سے نہ پیمنٹ مانگ رہا ہوں، نہ میں نے کوئی بینک اکاؤنٹ بتایا، نہ کچھ. مجھے اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہے تم سے. آئی ایم ناٹ انٹرسٹیڈ ان دیٹ. نہ پیٹریون نہ شیٹریون. اتنا سمپل سا ہے. جاؤ اللہ سے کنیکٹ کرو، اللہ کی طرف جاؤ، اللہ کی عبادت کرو، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم کر لو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ بولو، اسلام قبول ہو گیا. مسلمان کیا گیا؟ کچھ بھی نہیں. انجوائے کرو پھر. اللہ اکبر. تھینک یو. اللہ